अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मदीना मुनव्वरा में इस्लामी माशरे का आगाज़। सीरत नबी का टॉपिक है। इंशाअल्लाह मैं आपके सामने पूरा वाक़या पेश करूँगा। अल्लाह पाक आपको समझने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो पूरी देखना। इंशाअल्लाह ये मदीना मुनव्वरा में इस्लामी माशरे का आगाज़, ये वीडियो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होने वाली है। मुसलमान पत्थरों से बुनियादें भरने लगे। बुनियादें तकरीबन 3 हाथ 4.5 फुट गहरी थी। उसके लिए ईंटों की तमीर उठाई गई। दोनों जानब पत्थरों की दीवारें बनाकर खजूर की टहनियों की छत बनाई गई और खजूर के तनों के सतून बनाए गए। दीवारों की ऊंचाई इंसानी कद के बराबर थी। उन हालात में कुछ इंसारी मुसलमानों ने कुछ माल जमा किया। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाए और अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, उस माल से मस्जिद बनाइए और उसको आरास्ता कीजिए। हम कब तक छप्पर के नीचे नमाज पढ़ेंगे? उस पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे मस्जिदों को सजाने का हुक्म नहीं दिया गया। उस सिलसिले में एक और हदीस के अल्फाज ये हैं, क़यामत कायम होने की एक निशानी यह है कि लोग मस्जिदों में आराइश और ज़िबाइश करने लगेंगे, जैसे यहूद और नसारा अपने कलीसियाओं और गिरजों में ज़ेब व ज़ीनत करते हैं। मस्जिद नबवी की छत खजूर की छाल और पत्तों की थी और उस पर थोड़ी सी मिट्टी थी। जब बारिश होती तो पानी अंदर टिकता। ये पानी मिट्टी मिला होता, उससे मस्जिद के अंदर कीचड़ हो जाता। ये बात महसूस करके सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, अगर आप हुक्म दें तो छत पर ज्यादा मिट्टी बिछा दी जाए ताकि उसमें से पानी न रसे, मस्जिद में न टपके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं, यूं नहीं रहने दो। मस्जिद की तमीर के काम में तमाम मुहाजिरीन और अंसार सहाबा ने हिस्सा लिया, यहाँ तक कि खुद हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने हाथों से काम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर में ईंटें भर भर कर लाते, यहाँ तक कि सीना मुबारक गुबार आलूद हो जाता। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईंटें उठाते देखा तो वो और ज्यादा जानफशानी से ईंटें ढोने लगे। या ईंटों से मुराद पत्थर हैं। एक मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि बाकी सहाबा तो एक पत्थर उठाकर ला रहे हैं और हजरत उमर बिन यासिर रज़ियल्लाहु अन्हु 2 पत्थर उठाकर ला रहे थे। तो उनसे पूछा, उमर, तुम भी अपने साथियों की तरह एक एक पत्थर क्यों नहीं लाते? उन्होंने अर्ज किया, इसलिए कि मैं अल्लाह ताला से ज्यादा अजर व सवाब चाहता हूँ। हज़रत उस्मान बिन मज़ून रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत नफीस और सफाई पसंद थे। वो भी मस्जिद की तमीर के लिए पत्थर ढो रहे थे। पत्थर उठाकर चलते तो उसके अपने कपड़ों से दूर रखते ताकि कपड़े खराब न हो। अगर मिट्टी लग जाती तो फौरन चिटकी से उसको झाड़ने लग जाते। दूसरे सहाबा देखकर मुस्कुरा देते। मस्जिद की तमीर के बाद हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें 5 माह तक बैतुल मुक़द्दस के तरफ मुंह करके नमाजें पढ़ते रहे। उसके बाद अल्लाह ताला के हुक्म से क़िबले का रुख बैतुल्लाह के तरफ हो गया। मस्जिद का पहले फर्श कच्चा था, फिर उस पर कंकरियां बिछा दी गई। ये इसलिए बिछाई गई कि एक रोज बारिश हुई, फर्श गीला हो गया। अब जो भी आता अपनी झोली में कंकरियां भर कर लाता और अपनी जगह पर उनको बिछाकर नमाज पढ़ता। तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि सारा फर्श ही कंकरियों का बिछा दो। फिर जब मुसलमान ज्यादा हो गए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद को वसी करने का इरादा फरमाया। मस्जिद के साथ जमीन का एक टुकड़ा हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु का था। ये टुकड़ा उन्होंने एक यहूदी से खरीदा था। जब हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को मालूम हुआ कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद को वसी करना चाहते हैं तो उन्होंने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, आप मुझसे जमीन का ये टुकड़ा जन्नत के एक मकान के बदले में खरीद लें। चनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमीन का वो टुकड़ा उनसे ले लिया। मस्जिद नबवी के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया,
اگر میری یہ مسجد ثنا کے مقام تک بھی ہی بن جائے، یعنی اتنی وسیع ہو جائے، تو بھی یہ میری مسجد ہی رہے گی، یعنی مسجد نبوی رہے گی۔ اس سے ظاہر ہو رہا ہے کہ آپ نے مسجد نبوی کی وسیع ہونے کی اطلاع پہلے ہی دے دی تھی، اور ہوا بھی یہی۔ بعد کے ادوار میں اس کی توسیع ہوتی رہی ہے، اور اس کا سلسلہ جاری ہے اور آگے بھی جاری رہے گا۔ مسجد نبوی کے ساتھ ہی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا اور سیدہ سودا رضی اللہ عنہا کے لیے 2 حجرے بنائے گئے۔ یہ حجرے مسجد نبوی بالکل ملے ہوئے تھے۔ ان حجروں کی چھتیں بھی مسجد کی طرح کھجوروں کی چھال سے بنائی گئی تھی۔ مسجد نبوی کی تعمیر تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے گھر میں قیام پذیر رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے مکان میں نچلی منزل میں قیام فرمایا تھا۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ اور ان کی بیوی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی تھی، حضور آپ اوپر والی منزل میں قیام فرمائیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا، مجھے نیچے ہی رہنے دے، کیونکہ لوگ مجھ سے ملنے کے لیے آئیں گے، اسی میں سہولت رہے گی۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ایک رات ہماری پانی کی گھڑیاں ٹوٹ گئی، ہم گھبرائے گئے کہ پانی نیچے نہ ٹپکنے لگے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشانی نہ ہو، تو ہم نے فوراً اس پانی کو اپنے لاف میں جذب کرنا شروع کر دیا، اور ہمارے پاس وہ ایک ہی لاف تھا اور دن سردی کے تھے۔ اس کے بعد حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اوپر والی منزل پر قیام کرنے کی درخواست کی۔ آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بات مان لی۔ ان کے گھر کے قیام کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھانا حضرت اسعد بن زرع اور حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ کے ہاں سے بھی آتا تھا۔ اس تعمیر سے فارغ ہونے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید بن حارث اور حضرت زید بن رافع رضی اللہ عنہ کو مکہ بھیجا تھا، تاکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں کو لے آئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سفر میں خرچ کرنے کے لیے 500 درہم اور 2 اونٹ دیے۔ رہبر کے طور پر ان کے ساتھ عبداللہ بن عریقت کو بھیجا۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے یہ اخراجات برداشت کیے۔ ان کے گھر والوں کو لانے کی ذمہ داری بھی انہیں ہی سونپی گئی۔ اسی طرح یہ حضرات مکہ معظمہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحب زادیوں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا، حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہا کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ محترمہ حضرت سودا بن زماں رضی اللہ عنہا اور دایا ام ایمن رضی اللہ عنہا جو زید بن حارث رضی اللہ عنہ کی اہلیہ تھی، اور ان کے بیٹے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کو لے کر مدینہ منورہ آ گئے۔ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دایا کے بیٹے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حد درجے عزیز تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ عنہ چونکہ شادی شدہ تھی اور ان کے شوہر اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، اس لیے انہیں ہجرت کرنے سے روک دیا گیا۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہ نے بعد میں ہجرت کی تھی اور اپنے شوہر کو کفر کی حالت میں مکہ ہی چھوڑ آئی تھی۔ ان کے شوہر ابو عاص بن ربیع رضی اللہ عنہ تھے۔ یہ غزوہ بدر کے موقع پر کافروں کے لشکر میں شامل ہوئے، گرفتار ہوئے، لیکن انہیں چھوڑ دیا گیا، پھر یہ مسلمان ہو گئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چوتھی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ اپنے شوہر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے ساتھ پہلی حبشہ ہجرت کر گئی تھی۔ یہ بعد میں حبشہ سے مدینہ پہنچی تھی۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے گھر والے بھی ہی ساتھ ہی مدینہ منورہ آ گئے۔ ان میں ان کی زوجہ محترمہ حضرت ام رومان، حضرت عائشہ صدیقہ اور ان کی بہن حضرت اسماء رضی اللہ عنہا شامل تھی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بیٹے حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ بھی ساتھ آئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی زوجہ حضرت ام رومان رضی اللہ عنہا کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، جس شخص کو جنت کے حوروں میں سے کوئی حور دیکھنے کی خواہش ہو وہ ام رومان کو دیکھ لے۔ ہجرت کے اس سفر میں حضرت اسماء رضی اللہ عنہ کو مدینہ منورہ پہنچنے سے پہلے قباء میں ٹھہرنا پڑا۔ ان کے ہاں حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ پیدا ہوئے۔ بچے کی پیدائش کے بعد مدینہ پہنچے اور اپنا بچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں برکت حاصل کرنے کے لیے پیش کیا۔ یہ ہجرت کے بعد مہاجرین کی ہاں پہلا بچہ تھا۔ ان کی پیدائش پر مسلمان کو بہت خوشی ہوئی، کیونکہ کفار نے مشہور کر دیا تھا کہ جب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مہاجرین مدینہ آئے ہیں ان کے ہاں کوئی نرینہ نہیں ہوئی، کیونکہ ہم نے ان پر جادو کر دیا ہے۔
حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کی پیدائش پر ان لوگوں کی یہ بات غلط ثابت ہو گئی، اس لیے مسلمانوں کو بہت خوشی ہوئی۔ مسجد نبوی کی تعمیر مکمل ہو گئی تو رات کے وقت اس میں روشنی کا مسئلہ سامنے آیا۔ اس غرض کے لیے پہل کھجور کی شاخیں جلائی گئی۔ پھر حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ مدینہ منورہ آئے تو وہ اپنے ساتھ کندلیں، رسیاں اور زیتون کا تیل لائے۔ اللہ جل شانہ سے دعا ہے اللہ پاک جو میرا کہا سنا اللہ پاک قبول مقبول فرمائے، مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صدق اللہ العظیم۔